بسم الله الرحمن نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی تعریف بزرگی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زبا ہے جو اس ساری کائنات کا خالق مالک رازق اور ہماری ہر قسم کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے۔ لاکھوں درود و سلام ہوں اس دنیا میں بھیجے گئے فردن فردن سارے ہی انبیاء کرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ برادران اسلام، عزیز دوستوں، خواتین اسلام، محرم الحرام کا مہینہ چار حرمت والے مہینوں میں سے ایک حرمت اور عظمت کا حامل مہینہ ہے۔ یہ اسلامی سال اور اسلامی سنہ ہجری کا پہلا مہینہ ہے۔ اس ماہ میں اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ محرم کو اللہ کا مہینہ قرار دیتے ہوئے رمضان المبارک کے بعد اس ماہ کے روزوں کو سب سے افضل ترین روزے قرار دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، رمضان کے بعد سب سے افضل ترین روزے اللہ کا مہینہ محرم کے ہیں۔ خصوصیت کے ساتھ محرم کی دسویں تاریخ کے روزے کی بڑی فضیلت آئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ، مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تعالی اس ایک روزہ رکھنے کی وجہ سے سابقہ ایک سال کے گناہوں کو مٹا دے گا۔ محرم کی دسویں تاریخ عاشورہ کے دن اگر کوئی مسلمان روزہ رکھنے کا اہتمام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس ایک روزے کی برکت سے اس کے سابقہ ایک سال کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ صحیح روایتوں سے یہ بات پتہ چلتی ہے، اسلام میں رمضان کے روزوں کی فرضیت سے قبل مسلمانوں پر عاشورہ کا روزہ فرض تھا، لیکن جب رمضان کے روزوں کو فرض قرار دیا گیا، عاشورہ کے روزوں کی فرضیت ختم ہو گئی لیکن ان کی فضیلت اور ان کا استحباب ابھی بھی باقی ہے۔ بلکہ روایتوں سے پتہ چلتا ہے زمانے جاہلیت میں قریش بھی عاشورہ کے دن روزہ رکھتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچے، آپ نے
اہل مدینہ کو یہود کو خصوصیت کے ساتھ. عاشورہ کے دن روزہ رکھتے ہوئے دیکھ کر کے پوچھا کہ تم آج روزے سے کیوں ہو؟ یہود نے بتایا یہ بڑا عظیم دن ہے یہ اس اعتبار سے کہ اللہ تعالی نے بنو اسرائیل کو عاشورہ کے دن ہی فرعون کے ظلم اور ستم سے نجات دی تھی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے شکرانے کے طور پر عاشورہ کے دن روزہ رکھا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نحن احق بموسیٰ منکم, ہم موسیٰ کے ساتھ تم سے زیادہ حق رکھنے والے ہیں. چنانچہ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے عاشورہ کے دن صحابہ اکرام کو روزہ رکھنے کا حکم دیا تاکیداً. پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ یہود کے لوگ عاشورہ کے دن کی تعظیم کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو محرم کی 10ویں تاریخ کا بھی روزہ رکھوں گا. تو غرض محرم کا جو مہینہ ہے یہ بڑا محترم مہینہ ہے, لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے آج مسلمانوں کی اکثریت ایسی ہے جو محرم کے ان فضائل سے فائدہ اٹھانے کے بجائے بدعات اور خرافات میں مبتلا ہو کر کے ان فضائل سے محروم ہے, حالانکہ اس ماہ ہمیں روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا ہے. اس ماہ کے روزوں کو رمضان کے بعد سب سے افضل ترین روزے قرار دیے گئے ہیں, لیکن اکثریت مسلمانوں کی ایسی ہے اس ماہ بدعات اور خرافات میں مبتلا ہو کر اس ماہ کے فضائل اور اس ماہ کے برکات سے محروم ہے. ایک دفعہ صحیح الترغیب والترہیب کی روایت ہے, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شاگردوں کے سامنے خطبہ دیا. خطبہ دیتے ہوئے فرمایا اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب فتنے سرایت کر جائیں گے, ہر طرف فتنے, زمین فتنوں سے بھر جائے گی, بدعات اور خرافات سے بھر جائے گی, اور انہی فتنوں میں ادھے عمر کے لوگ بوڑھے ہو جائیں گے, بچے جوان ہو جائیں گے. مزید عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ جو بدعات ہیں, فتنے ہیں, یہ سنتوں کا درجہ اختیار کر لیں گے. اگر کبھی ان فتنوں کو چھوڑ دیا جائے, ان فتنوں کو چھوڑ دیا جائے, لوگ کہیں گے کہ سنت چھوڑ دی گئی ہے, لوگ بدعتوں کو دین سمجھ کے اپنا لیں گے, ان کے نزدیک بدعت کو چھوڑنا گویا دین کو چھوڑنا ہوگا, سنتوں کو چھوڑنا ہوگا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا ایسے کب ہوگا کہ لوگ بدعتوں کو دین سمجھ کر کے اپنا لیں گے؟ کہا جب علماء رخصت ہو جائیں گے. اور امت میں جہلا کی کثرت ہوگی, عمرہ تو زیادہ ہوں گے, مالداروں کی کثرت تو ہوگی لیکن امانت دار کم ہوں گے, لوگ آخرت والے اعمال سے دنیا سے مٹنا چاہیں گے. اس وقت ایسے ہوگا یقیناً. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ جو قول ہے آج کے ہمارے دور میں بالکل صادق آتا ہے. آج امت مسلمہ بہت سارے بدعات اور خرافات میں مبتلا ہے, جب انہی بدعات اور خرافات سے روکا جاتا ہے وہ مرنے اور مارنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اگر کوئی ان بدعات اور خرافات پر عمل نہیں کرتا انہیں حقارت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے. محرم الحرام کا یہ جو مہینہ حرمتوں والا مہینہ ہے, عظمتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے, اس ماہ میں بھی مسلمان بہت سارے بدعات اور خرافات انجام دیتے ہیں. پہلے تو مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی بنا پر محرم کے مہینے کو ماتم کا مہینہ
اور عاشورہ کے دن کو سوک کا دن قرار دیتا ہے. پہلی بات تو اسلام میں کسی کی شہادت پر، کسی کی وفات پر 3 دن سے زیادہ سوگ منانے کی اجازت نہیں ہے. نوحہ خانی ماتم کی تو اسلام میں بالکل ہی اجازت نہیں ہے. اگر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بنا پر محرم کے مہینے کو اگر ماتم کا مہینہ قرار دے دیا جائے، سوگ کا مہینہ قرار دیا جائے، تو پھر اسلامی سال کے 12 مہینوں کو بھی پھر سوگ کا مہینہ قرار دینا پڑے گا. اس لیے کہ اسلامی تاریخ ایسی شہادتوں سے بھری پڑی ہے. اسلامی سال کے 12 مہینوں میں سے ہر مہینے میں آپ کو کوئی نہ کوئی عظیم سانحہ آپ کو مل ہی جائے گا، کوئی نہ کوئی عظیم شہادت آپ کو مل ہی جائے گی. تو پھر سال کے 12 مہینوں کو ماتم کا مہینہ قرار دینا پڑے گا. سارے کاروبار بند کر کے سال کے 12 مہینے مسلمانوں کو سوگ میں گزارنے ہوں گے. اور اس سے بڑھ کر کے اس روئے زمین پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت اور آپ کی وفات سے بڑھ کر کے کوئی عظیم سانحہ نہیں ہوگا. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تھے، اس دن سے زیادہ روشن دن، اس دن سے زیادہ تابناک دن کوئی نہیں تھا. اور مزید فرماتے ہیں، جس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پائے، اس دن سے بڑھ کر کے تاریخ دن کوئی دن نہیں تھا. اگر کسی کی وفات یا شہادت کے بنا پر کسی مہینے کو ماتم کا مہینہ یا سوگ کا مہینہ قرار دیا جائے، تو یقیناً ربیع الاول کا مہینہ اس قابل تھا کہ اسے سوگ کا مہینہ قرار دیا جائے، اسے ماتم کا مہینہ قرار دیا جائے. اس سے آگے بڑھ کر کے مسلمانوں میں ایک بڑا طبقہ ایسا ہے جو محرم کے مہینے میں شادی بیاہ اور دیگر خوشی کے جو تقریبات ہیں منعقد نہیں کرتا ہے. ماہ محرم کو لوگ منحوس سمجھتے ہیں، نحوست کا مہینہ سمجھتے ہیں، لوگ اس ماہ میں شادیاں نہیں کرتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے، اسلام میں کسی بھی ماہ ہمیں شادی بیاہ سے نہیں روکا گیا ہے. اور دوسری بات یہ ہے، محرم الحرام کا جو مہینہ ہے یہ حرمت والا مہینہ ہے، یہ عظمت والا مہینہ ہے. ہمیں اس ماہ میں نیکیاں کرنے کی ترغیب دی گئی ہے. ماہ محرم کی عظمت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ہم اس ماہ میں نکاح کا مقدس عمل انجام دیں. اس لیے کہ اس میں نیکیاں کرنے کی ترغیب دی گئی ہے، خصوصیت کے ساتھ روزے رکھنے پر ابھارا گیا ہے، اس کو محترم مہینہ قرار دیا گیا ہے. تو ماہ محرم کی عظمت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ مسلمان اسی ماہ شادی بیاہ کا انعقاد کرے. اور پھر ایک بات ذہن میں رکھیں، ایک اسلام کا ایک عام اصول ہے، کسی بھی انسان کی شہادت سے شرعی احکام میں تبدیلی واقع نہیں ہو سکتی. اگر کسی ماہ کوئی عظیم واقعہ رونما ہو جائے، یقیناً حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ یہ بڑا المناک واقعہ ہے، دل گداز واقعہ ہے، لیکن اس شہادت سے شرعی احکام میں کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے. جو چیزیں جائز تھیں وہ جائز چیزیں حرام نہیں بن جاتی ہیں، اور جو حرام ہیں وہ جائز نہیں بن جاتی ہیں کسی بھی شہادت سے، چاہے وہ کتنا بھی بڑا انسان کیوں نہ ہو. کسی بھی انسان کی شہادت سے شرعی احکام میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ نے دین کو قیامت تک کے لیے مکمل کر دیا ہے. اب جو جائز ہے وہ بہرحال جائز ہے، کسی کی شہادت کی بنا پر ایک جائز کام کو حرام نہیں قرار دیا جا سکتا. یہ اللہ کے دین میں شریعت سازی ہوگی، کسی کو شریعت سازی کی مطلقاً اجازت نہیں ہے. اور یہاں ایک بات ذہن میں رکھیں،
اسلام میں کسی بھی دن کو، کسی بھی وقت کو، کسی بھی ماہ کو منحوس قرار نہیں دیا گیا ہے۔ اسلام میں نحوست کا کوئی تصور نہیں ہے۔ زمانے جاہلیت میں لوگ سفر کے مہینے کو منحوس سمجھا کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ولا سفرا کہہ کر کے اس خیال کو اپنے باطل قرار دیا، کہا کہ سفر کے مہینے کی نحوست کا جو تصور ہے یہ باطل ہے۔ زمانے جاہلیت میں لوگ شوال کے مہینے میں بھی شادی بیاہ کا اہتمام نہیں کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان جاہلانہ رسم و رواج کی مخالفت کرتے ہوئے شوال کے مہینے میں اپنی شادیاں کی۔ نحوست دن میں نہیں ہوتی ہے، نحوست کسی مہینے میں نہیں ہوتی ہے، نحوست ہمارے اعمال میں ہوتی ہے، نحوست گناہوں میں ہے۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ لوگ محرم کے مہینے میں شادی بیاہ سے صرف اس بنا پر کہ اس ماہ میں اگر نکاح کیا جائے تو ایسا نکاح خیر اور برکت سے محروم رہتا ہے، اس بنا پر شادیاں نہیں کرتے ہیں، لیکن دیگر دنوں میں ان کی شادی بیاہ کا کیا حال ہے؟ ہماری شادی بیاہ میں کس قدر شریعت کے مخالف اعمال انجام پاتے ہیں؟ کیا اس سے اللہ کی رحمت آئے گی؟ ڈھول تاشے میوزک باجے وغیرہ سے اللہ کی رحمت آئے گی؟ تو اسلام میں نحوست کا کوئی تصور نہیں ہے۔ نحوست ہے تو ہمارے اعمال میں ہے، ہمارے گناہوں میں ہے۔ تو غرض یہ جو عظیم مہینہ، حرمت والا مہینہ ہے، اس ماہ میں مسلمانوں میں اور بہت سارے خلاف شریعت اعمال انجام دیے جاتے ہیں۔ ایک تو تعزیہ بھی ہے، انشاءاللہ اس سے متعلق یہ جو مسلم معاشرے میں تعزیہ ہے، اللہ کی پناہ، یہ وہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود۔ ابھی دو دن پہلے آپ کے ایک ایریے سے گزر رہا تھا، میں سمجھ رہا تھا کہ گنیشا بیٹھا ہوا ہے۔ میں سمجھا کہ یہ تو کون سا مہینہ ہے۔ بعد میں جب بغور میں نے دیکھا، وہی محرم کے پنجے۔ تعزیہ، انشاءاللہ اس سے متعلق ماہ محرم اور تعزیہ اگلے خطبہ جمعہ میں وضاحت کروں گا۔ صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ واذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى وأولى وعز وجل وأتم وأهم وأكبر۔